अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ग्लोबल मेमन टीवी के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। जैतपुर मेमन एसोसिएशन ख़वातीन को बाख्तियार बनाने के लिए कोशां, ख़वातीन को एक रोज़ा पर्सनल ग्रूमिंग कोर्स कराया जाएगा। ख्वाहिशमंद ख़वातीन जैतपुर मेमन एसोसिएशन के दफ्तर से राब्ता कर सकती हैं। जैतपुर मेमन एसोसिएशन की दूसरी सालगिरह का जश्न धूमधाम से मनाया जाएगा। बाकायदा तकरीब याकूब अडवाणी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में मुनक्किद की जाएगी। डॉलर खत्म होने के बाद IMF के पास जाना पड़ा। शौकत तरीन कहते हैं कि हुकूमत जब आई तो ग्रोथ के बावजूद मसाइल बहुत ज्यादा थे। इस बार हमें IMF की कड़वी गोली खाना पड़ी। हुकूमत का टैक्स दहंदगान की गिरफ्तारी के इख्तियारात खत्म करने का इंदिया, कवानीन में इससे मुतालिक दफात का जायजा लिया जाएगा। रहमान मलिक कहते हैं कि टैक्स अफसरान को गिरफ्तारी के इख्तियारात मिनी मार्शल लॉ लगता है। वेलकम बैक। जैतपुर मेमन एसोसिएशन लेडीज़ विंग की जानिब से ख़वातीन को एक रोज़ा पर्सनल ग्रूमिंग जुम्मे के रोज़ कराया जाएगा। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जैतपुर मेमन एसोसिएशन लेडीज़ विंग की जानिब से मौखा 24 जून 2021 बरोज़ जुमा बमकाम मनाफ लोधिका वाला ऑडिटोरियम में पर्सनल ग्रूमिंग एक रोज़ा कोर्स मशहूर ब्यूटिशियन सहर फर्रुख की ज़ेरे निगरानी कराया जाएगा, जिससे बहुत से सिनफ़े नाजुक इस्तिफ़ादा हासिल कर सकती हैं। ख्वाहिशमंद ख़वातीन जैतपुर मेमन एसोसिएशन के दफ्तर से रब्ता करें। जैतपुर मेमन एसोसिएशन की दूसरी सालगिरह में मुख्तलिफ स्टॉल्स लगाए जाएंगे, जबकि लाइव म्यूजिक, डांडिया और इसके अलावा बहुत से दिलचस्प प्रोग्राम्स का इनेकाद किया जाएगा। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। जैतपुर मेमन एसोसिएशन की दूसरी सालगिरह की तकरीब मौखा 2 जुलाई बरोज़ जुमा बवक्त 4 बजे बमकाम याकूब अडवाणी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स नस्ट फाउंडेशन पब्लिक स्कूल आदमजी नगर में होगी, जिसमें मुख्तलिफ स्टॉल्स, लाइव म्यूजिक, डांडिया, डिनर और इसके अलावा बहुत से दिलचस्प प्रोग्राम होंगे। इस स्टॉल के रजिस्ट्रेशन और हर तरह की मालूमात के लिए जैतपुर मेमन एसोसिएशन के दफ्तर से रब्ता करें। वफाकी वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन का कहना है कि डॉलर ख़त्म होने के बायस हमें IMF के पास जाना पड़ा था। मज़ीद तफ़सीलात इस रिपोर्ट में। वफाकी वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन का कहना है कि डॉलर ख़त्म होने के बायस हमें IMF के पास जाना पड़ा था। सेनेट की कायमा कमेटी बराए ख़जाना में इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने कहा कि हुकूमत जब आई तो ग्रोथ के बावजूद मसाइल बहुत ज्यादा थे। करंट अकाउंट खसारा 19 से 20 अरब डॉलर था। मजमूई माली खला 28 अरब डॉलर तक पहुंच चुका था। डॉलर खत्म होने के बायस हमें IMF के पास जाना पड़ा। IMF इस बार पाकिस्तान के साथ फ्रेंडली नहीं था। उन्होंने बताया कि पीपल्स पार्टी दौर में IMF ने अच्छा पैकेज दिया था। इस बार हमें IMF की कड़वी गोली खाना पड़ी। IMF ने शरह सूद 13.25% तक ले जाने का मुतालबा किया। इससे एक साल में कर्जों की लागत 1400 अरब रुपए बढ़ गई। शौकत तरीन ने बताया कि शरह तबादला भी 168 तक चला गया। गैर मुल्की कर्जे की लागत बढ़ गई। बिजली और गैस के टैरिफ भी बढ़ा दिए गए। इससे महंगाई बढ़ी और इंडस्ट्री पर भी मनफी असर पड़ा। इससे मईशत
سست روی کا شکار ہو گئی۔ یہی IMF کا طریقہ کار ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ اس سے معاشی شرح نمو 2.1 پر گئی، پھر کورونا کی وبا آ گئی۔ کورونا آنے سے سب کچھ بند ہو گیا۔ پاکستانی معیشت منفی 0.47% پر چلی گئی۔ ہر سال 1% ٹیکس ٹو GDP بڑھائیں گے۔ ٹیکس ٹو GDP کو 20% تک لے جانا ہوگا۔ وفاقی وزیر خزانہ نے کہا کہ اس سال 4,700 ارب، اگلے سال 5,800 ارب سے زیادہ ٹیکس ریونیو ہوگا۔ نان ٹیکس ریونیو ملا کر مجموعی آمدن 8,000 ارب روپے ہوگی۔ زرعی شعبہ ہماری اولین ترجیح ہے۔ ہم خوراک کی قلت کا شکار ہیں۔ دالوں اور گھی سمیت ہر چیز درآمد ہو رہی ہے۔ یہ ساری چیزیں عام آدمی کو متاثر کرتی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ صنعتی پیداوار اور برآمدات کو بڑھانا ہوگا۔ ڈسکوز لائن لاسز بہتر کر کے ان کو بیچ دیں گے۔ 2,300 ارب کے گردشی قرضے میں اگلے سال اضافہ نہیں ہوگا۔ وفاقی ترقیاتی پروگرام میں 900 ارب خرچ کریں گے۔ PSDP کا ہر ماہ جائزہ لیا جائے گا۔ انہوں نے بتایا کہ پہلے سے ٹیکس ادا کرنے والے لوگوں کا تھرڈ پارٹی آڈٹ ہوگا۔ ریٹیل کا کاروبار GDP کا 18% ہے۔ یہ 10,000 ارب روپے کا کاروبار ہے۔ اس سے 650 ارب روپے ٹیکس حاصل ہو سکتا ہے۔ FBR کی طرف سے دھمکائے جانے کے اختیارات کی شک ختم کر دیں گے۔ شوکت ترین نے یہ بھی کہا کہ وزیر قانون سے کہا ہے کہ گرفتاری کی شک تبدیل کریں۔ کمیٹی تجویز دے گی تو ہم اس پر عمل درآمد کریں گے۔ وزیر قانون نے اس اصول پر اتفاق کیا ہے کہ فیصلہ سنانے سے پہلے کسی شخص کی گرفتاری نامناسب ہوگی۔ فاروق نسیم نے سینیٹ کو یقین دلایا کہ متنازع شک ختم کر دی جائے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ فیڈرل بورڈ آف ریونیو افسران کو بغیر وارنٹ کے لوگوں کی گرفتاری اور ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کے لیے فائنانس بل میں موجودہ شک پر حزب اختلاف کے سخت اعتراض کے بعد وزیر قانون بیرسٹر فاروق نسیم نے سینیٹ کو یقین دلایا کہ متنازع شک ختم کر دی جائے گی۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق وزیر قانون نے اس اصول پر اتفاق کیا کہ فیصلہ سنانے سے پہلے کسی شخص کی گرفتاری نامناسب ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ انکم ٹیکس، سیلز ٹیکس اور کسٹم قوانین میں اس سے متعلق دفعات کا جائزہ لیا جائے گا۔ سینیٹ میں پیپلز پارٹی کی پارلیمانی لیڈر شیری رحمان نے مسئلہ اٹھایا اور اسے بنیادی حقوق کی دفعات 203A کے خلاف قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکس افسران کو گرفتاری کے اختیارات منی مارشل لا لگتا ہے۔ پیپلز پارٹی کی رہنما کا کہنا تھا کہ سینیٹ کی فائنانس، ریونیو اور اقتصادی امور کمیٹی کے اجلاس میں بھی اس معاملے پر تبادلہ خیال کیا گیا، جس نے متفقہ طور پر اسے مسترد کر دیا اور فائنانس بل سے دفعات کو ختم کرنے پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ اجلاس کو بتایا گیا کہ کسٹم ایکٹ میں بھی یہی شک موجود ہے۔ سینیٹ میں قائد حزب اختلاف سید یوسف رضا گیلانی نے بھی حکومت سے یقین دہانی چاہی کہ اس مقصد کے حصول کے لیے بیک ڈور استعمال نہیں کیا جائے گا۔ سینیٹ کے سابق چیئرمین رضا ربانی نے کسٹم ایکٹ کے تحت اسمگلنگ کی تعریف میں لفظ خوردہ شامل کرنے کا حوالہ دیتے ہوئے خبردار کیا کہ اس سے پینڈورا باکس کھل جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ ٹیکس افسران چھوٹے خوردہ فروشوں پر چھاپے مار سکیں گے اور اس سے ملک میں بدعنوانی کا دوسرا دروازہ کھل جائے گا۔ فاروق نسیم نے کہا کہ افراط زر ایک پیچیدہ مسئلہ ہے اور امید ظاہر کی جا رہی ہے کہ اقدامات کے ساتھ ہی آئندہ 6 ماہ کے دوران ایک واضح تبدیلی محسوس کی جائے گی۔ گلوبل میمن ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل میمن ٹی وی۔